बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें और सबसे पहले बात करें नवी जमात के नताइज के ऐलान के हवाले से। 1,59,000 बच्चे फेल, कामयाबी का तनासुब सिर्फ 44.5% रहा। 2,87,000 उम्मीदवारों ने इम्तिहान दिया, जबकि 1,27,836 उम्मीदवार पास हुए। सरकारी स्कूलों के 61% बच्चे फेल, कामयाबी का तनासुब 39% रहा। सरकारी स्कूलों के 1,08,517 बच्चों ने इम्तिहान दिया, जबकि 43,148 पास हुए। 65,369 बच्चे फेल हो गए। नाकिस नताइज ने तालीमी निज़ाम पर सवालिया निशान लगा दिया। लाहौर बोर्ड के ज़ेर एहतमाम नाहम जमात के सालाना इम्तिहान में 2,87,000 उम्मीदवारों ने शिरकत की, जिनमें से 1,59,000 से जायद फेल हो गए। इम्तिहान में कामयाबी का तनासब गुज़िश्ता साल की निस्बत 6% से कम होकर 44.5% रहा। टोटल एप्लीकेशन जो लाहौर बोर्ड को रिसीव हुई थी वो 2,93,035 थी। उनमें जो अपीयर्ड हुए टोटल कैंडिडेट्स वो 2,86,998 हैं जी, और जो पास हुए हैं टोटल वो 1,27,836 हैं। और बोर्ड की जो ओवरऑल पास परसेंटेज है 9th क्लास की वो है जी 44.54%। इस साल भी लड़कियां बाजी ले गईं। लड़कियों की कामयाबी का तनासब 52% रहा, जबकि महज 35% लड़के ही कामयाब हो सके। रवा साल इम्तिहान में ननकाना साहब पाक गैरिजन स्कूल की तालिबा नूरुल हुदा ने सबसे ज्यादा 552 नंबर हासिल किए। सेक्रेटरी लाहौर बोर्ड बुशरा बीबी का कहना था कि वेबसाइट भी फाल है, तलबा बआसानी नताइज मालूम कर सकते हैं। रवा साल नाहम जमात के इम्तिहान का रिजल्ट 13 रोज कबल जारी किया गया। कैमरामैन अंजुम शहजाद के साथ जुनेद रियाज, सिटी 42 लाहौर। म्यू अस्पताल में आंखों की सर्जरी 10 माह से तातुल का दोचार है। वज़ीर आला मरीम नवाज ने 2 हफ्ते कबल अस्पताल की रिवैम्पिंग का इफ्तिताह किया था। आई ब्लॉक का फीता तो कट गया, मगर इलाज मुआवजा शुरू ना हो सका। सैकड़ों मरीजों को ऑपरेशन के लिए तारीखें दी जाने लगी। अरबों रुपए के फंड्स पर सवालिया निशान है। म्यू अस्पताल के दरवाजे आंखों के मरीजों के लिए बंद। 10 माह से म्यू अस्पताल में आंखों की सर्जरी तातुल से दोचार है। 2 हफ्ते कबल वज़ीर आला मरीम नवाज ने रिवैम्पिंग मुकम्मल होने पर आई ब्लॉक का इफ्तिताह किया। फीता कट गया, तालियां बज गईं, मगर आई ऑपरेशन थिएटर्स बहाल न हुए। म्यू अस्पताल में ऑपरेशन थिएटर गैर फाल होने से रोजाना आंखों के तकरीबन 100 ऑपरेशन मुलतवी होने लगे। अब तक सैकड़ों मरीजों को तारीखें दी जा चुकी हैं। अस्पताल की रिवैम्पिंग के बावजूद 10 माह से बंद ऑपरेशन थिएटर बंद है। वज़ीर आला मरीम नवाज को सब अच्छा की रिपोर्ट पहुंचाई जा चुकी है। दूसरी जाने महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ को 23 अरब 90 करोड़ रुपए जारी कर दिए गए हैं। अस्पताल की रिवैम्पिंग और तरक्याती स्कीमों के लिए बजट जारी किया गया। बजट की रकम म्यू अस्पताल और सर्विसेज अस्पताल की रिवैम्पिंग पर भी खर्च होगी। THQ और DHQ अस्पतालों की तरक्याती स्कीमों के लिए 12 अरब जारी किए गए। पंजाब भर की वाटर सप्लाई स्कीमों के लिए 6 अरब 70 करोड़ रुपए का बजट ऑनलाइन कर दिया गया है। लाहौर का नया नक्शा तैयार, 402 यूनियन कौंसल्स शामिल। लाहौर यूसिस के एतबार से सबसे बड़ा शहर बन गया। 8 साल बाद नक्शे में 128 नए यूनियन कौंसल्स शामिल, जबकि नए नक्शे के मुताबिक तहसील सिटी में 146 यूनियन कौंसल्स होंगी। कौन सी तहसील कितनी यूनियन कौंसल्स पर मुश्तमिल होगी, देखते हैं इस रिपोर्ट में। महकमे बल्दियात पंजाब ने 402 यूनियन कौंसल पर मुश्तमिल लाहौर का नया नक्शा तैयार कर लिया। नया नक्शा 5 हिस्सों पर मुश्तमिल है, जो बल्दियाती एक्ट 2024 के मुताबिक बनाया गया। 8 साल बाद शहर के नए नक्शे में 128 नई यूनियन कौंसल शामिल की गयी। पुराना नक्शा 274 यूनियन कौंसल और नया 402 यूनियन कौंसल पर मुश्तमिल है। नए नक्शे के मुताबिक तहसील सिटी में 186 यूनियन कौंसल्स होंगी। नए नक्शे में तहसील शालीमार 147 से 238 यूनियन कौंसल पर मुश्तमिल, तहसील कैंट 239 से 260 यूनियन कौंसल पर मुश्तमिल है। ज़राए के मुताबिक तहसील मॉडल टाउन 261 से 368 यूनियन कौंसल्स पर मुश्तमिल है। तहसील रायबंड में 369 से 402 यूनियन कौंसल्स हैं। नक्शे में मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन में चीफ ऑफिस यूनिट्स रायबंड और काना शामिल हैं। लाहौर यूनियन कौंसल्स के एतबार से पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर बन गया है। यूनियन कौंसल्स के नए नक्शे तैयार होंगे। अपनी छत अपना घर मंसूबा, हुकूमत मंसूबे की निगरानी और देखभाल के लिए फर्म की खिदमात लेगी। कंसल्टेंट फर्म की खिदमात पर 36 करोड़ के अखराजात का तखमीना लगाया गया है। पंजाब हुकूमत मंसूबे के लिए प्रोजेक्ट मैनेजमेंट यूनिट भी कायम करने की मंजूरी दे चुकी है, जबकि तजर्बाकार फर्म मंसूबे की सुपरविजन करेगी।
पंजाब हुकूमत ने सूबाई महकमों की खिदमात की बजाय अब अपनी छत अपना घर मंसूबे की निगरानी के लिए कंसल्टेंट हायर करने का फैसला किया है। एक निगरान कंसल्टेंट फर्म की खिदमात पर 36 करोड़ रुपए के अखराजात का तखमीना लगाया गया है। फर्म मंसूबे की तामीर व मरम्मत समेत दीगर मामलात की निगरानी करेगी, जबकि इससे कबल पंजाब हुकूमत मंसूबे के लिए प्रोजेक्ट मैनेजमेंट यूनिट भी कायम करने की मंजूरी दे चुकी है। हुकाम के मुताबिक पंजाब हुकूमत इंजीनियरिंग और डिजाइन के लिए भी कंसल्टेंसी फर्म हायर कर रही है, जिसमें डिजाइन के लिए फर्म के लिए 14 करोड़ रुपए के अखराजात का तखमीना लगाया गया है। लेस्को में बिजली चोरी की शरह में रिकॉर्ड इजाफा, कंपनी के सिस्टम से 16 करोड़ 60 लाख यूनिट उड़न छू हो गए। लाइन लॉसेस में 6% इजाफा, बिजली चोरी से खसारा 8 अरब रुपए तक जा पहुंचा है। लेस्को की दस्तावेजात के मुताबिक कंपनी को लाइन लॉसेस से 8 अरब रुपए का नुकसान हुआ। लाइन लॉसेस की शरह 12.4 से बढ़कर 18% तक पहुंच गई है। मजमूई तौर पर तकरीबन 6% तक लाइन लॉसेस में इजाफा रिकॉर्ड किया गया। लेस्को ने जुलाई में 11.9% लाइन लॉसेस के अहदाफ मुकर्रर किए थे। 11.9% तक लाइन लॉसेस के अहदाफ हासिल करने के लिए ओवर बिलिंग होना थी। ताहम FIA ने बिलिंग साइकिल मुकम्मल होने से कबल अफसरान को हेडक्वार्टर्स तलब किया था। हुकाम ने ओवर बिलिंग करने पर लेस्को चीफ समेत दीगर पर मुकदमा दर्ज करने का इंदिया दिया था। FIA के साथ मुलाकात के बाद अफसरान ने ओवर बिलिंग करके अहदाफ हासिल करने से इनकार किया, जिसके बाद लेस्को चीफ ने अहदाफ हासिल न होने पर ग्रेड 18 और ग्रेड 19 के अफसरान को मुअत्तल कर दिया है। पंजाब में आला तिब्बी तालीम का हसूल महंगा, पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री प्रोग्राम्स में एंट्री टेस्ट फीस में होशरुबा इजाफा। MD, MS, MDS में दाखिले के लिए GCAT की फीस 10,000 मुकर्रर कर दी गई। इंटर मेडिकल यूनिवर्सिटीज़ बोर्ड के इजलास में मंजूरी दी गई। पंजाब में आला तिब्बी तालीम का हसूल महंगा कर दिया गया। यूनिवर्सिटी पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री प्रोग्राम्स में एंट्री टेस्ट फीस में होशरुबा इजाफा कर दिया गया। MD, MS, MDS में दाखिले के लिए GCAT इम्तिहान की फीस 10,000 रुपये मुकर्रर कर दी गई। MD, MS, MDS के लिए GCAT की फीस पहले 6,000 रुपये थी, जिसमें से 67% इजाफा किया गया है। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ ने इंटर मेडिकल यूनिवर्सिटीज बोर्ड की सिफारिशात पर फीस में इजाफे का बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन जारी कर दिया। किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी के ज़रिए इंतजाम अक्टूबर में प्रोग्राम्स में दाखिले के लिए GCAT इम्तिहान पर नई फीस का इतलाक होगा। आला तिब्बी तालीम के ख्वाहां नौजवान डॉक्टर्स को एंट्री टेस्ट फीस में इजाफे पर परेशानी लाहक है। शालामार बाग GT रोड पर बारिश का पानी ताहाल जमा, बारिशी पानी जमा होने से शहरियों को आमदोरफ्त में दुश्वारी का सामना है। बारिश के बाद कई रोज तक GT रोड पर पानी जमा रहता है, शहरियों की जानिब से ये बताया जा रहा है। इस हवाले से मजीद क्या तफसीलात है जानते हैं तलहा अशरफ से। जी तलहा। शालामार बाग GT रोड पर इस वक्त मैं मौजूद हूँ। यहाँ पर बारिश के बाद पानी जमा हो गया है। पानी की वजह से यहाँ पर जो शहरी हैं उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। ट्रैफिक की रवानी भी मुतासिर है। बाइक सवार को क्या मुश्किल है उनसे जान लेते हैं। बताइएगा कितनी मुश्किल होती है, पानी क्यों नहीं निकाला जाता? मसला ये है कि अक्सर हमारे एरिया जो है ना, मदीना कॉलोनी हो गया, अलकादर हाउसिंग स्कीम, GT रोड पे जब भी कभी बारिश हुई है ना तो हमारे लिए ये बायस रहमत नहीं बायस ज़हमत हो जाती है। जैसे कि हमारा प्लान था आज निकलने का बच्चों के साथ, मैं अपने यानी कि जो मेरा काम है उसको जल्दी ख़त्म करके आया कि चलो ये प्लान बनाएंगे, लेकिन आगे ये बारिश एकदम से हुई। अब हमारे लिए बहुत मुश्किल है ट्रैवल करना। तो डेफिनेटली ये कुछ एरियाज़ ऐसे हैं जिसमें आधा दिन लग जाता है पानी निकलते हुए। तो ज़ाहिर बात है अगर ये पानी नहीं निकलेगा लोग अपना ईज़िली ट्रैवल नहीं कर सकते, उनके लिए मुश्किलात का सामना होता है। जी बिल्कुल, राहगीरों को, बाइक सवार को, शहरियों को मुश्किल का सामना है। उनकी जो ज़िंदगी है, मामलात ज़िंदगी है वो रुक जाती है। उनके जो काफ़ी मामलात हैं वो रुक जाते हैं इस पानी की वजह से, जिस पर वो अपील कर रहे हैं कि ये पानी जल्द से जल्द हटाया जाए, जगह को क्लियर किया जाए ताकि वो अपने मामलात आसानी से कर सकें। जी ठीक है तलहा, बहुत शुक्रिया आपका। शालीमार स्कीम मुशर्रफ रोड पर लटकते तारों के बेहंगम गुच्छे इलाका मकीनों के लिए वबाल जान बन गए। मकीनों का कहना है कि बारिश के दौरान अक्सर औकात तारों में करंट आने से हादसात पेश आ चुके हैं। शालीमार स्कीम मुशर्रफ रोड पर गुज़श्ता चंद सालों से तारों के बेहंगम गुच्छे इलाका मकीनों के लिए वबाल जान बने हुए हैं। इलाका मकीनों का कहना था कि अरसे से तारों के बुरे हालात हैं। बारिश होने से मुतअद्दिद बार हादसात भी पेश आ चुके हैं। शिकायत भी दर्ज करवाएं कि लटकते तारों को ठीक किया जाए, मगर लेस्को इंतज़ामिया नोटिस नहीं लेती। किसी टाइम जो है ना वो बारिश हो तो फिर उस वक्त करंट आने का खदशा होता है, और ये काफ़ी तकरीबन 20-25 साल हो गए हैं। घरों के ऊपर से जो गुजरी हैं वो तो पीछे नहीं हट सकती, लेकिन ये तारों का सद्भाव तो हो सकता है ना। हादसा पेश आ जाते हैं। ये किसी टाइम जो है ना खंबे में करंट आ जाता है तो फिर उनको कॉल करनी पड़ती है, तो किसी टाइम आ जाते हैं, किसी टाइम नहीं भी आते। तो अपनी मदद आपके तहत, या किसी टाइम कोई हैवी ट्रैफिक गुजरी है उसकी वजह से तार टूट गई है तो भी मसला हो जाता है।
محکمہ ایکسائز ٹیکسز کا ہدف حاصل کرنے میں سست روی کا شکار، پراپرٹی، موٹر ٹیکس، ایکسائز ڈیوٹی سمیت دیگر ٹیکسز کی مد میں وصولیاں نہ ہونے کے برابر۔ مالی سال کے پہلے مہینے میں صرف 4.25 ارب روپے سے زائد کا ٹیکس اکٹھا کیا جا سکا۔ رواں مالی سال ٹیکسز کی مد میں محکمہ ایکسائز کو 56 ارب 95 کروڑ روپے اکٹھے کرنے کا بڑا ہدف ملا ہے، تاہم ایکسائز ریاتی پیریڈ میں وصولیاں سست روی کا شکار ہیں۔ مالی سال کا سوا مہینہ گزرنے کے باوجود ریجنز کو ٹارگٹ ہی نہیں دیے جا سکے، جس کی وجہ سے ریکوری انتہائی سست روی کا شکار رہی۔ مالی سال کے پہلے مہینے میں پراپرٹی، موٹر، پروفیشنل ٹیکس کی مد میں صرف 3 ارب 81 کروڑ کا ٹیکس وصول کیا گیا۔ وصول شدہ ٹیکس میں 3 ارب 5 کروڑ پنجاب بھر سے، جبکہ صرف لاہور موٹر سے 2 ارب 9 کروڑ روپے وصول کیے گئے۔ پراپرٹی ٹیکس کی مد میں صرف 47 کروڑ، ایکسائز ڈیوٹی کی مد میں 9 کروڑ وصول کیے گئے۔ ڈی جی ایکسائز آفس کے ریجنز کو ٹارگٹ دیے جاتے ہیں۔ گزشتہ سال نظر ثانی شدہ ٹارگٹ 43.5 ارب روپے سے زائد حاصل کیا گیا تھا۔ صوبائی وزیر عاشق حسین کرمانی سے ڈی جی آر وی اینڈ ایف سی میجر جنرل شاہد محمود کی ملاقات ہوئی۔ لائف اسٹاک کے فروغ کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ صوبائی وزیر لائف اسٹاک زراعت سعید عاشق حسین کرمانی سے ڈائریکٹر جنرل ریموٹ ویٹرنری اینڈ فارمز کورپس میجر جنرل شاہد محمود کی ملاقات ہوئی ہے۔ سیکرٹری لائف اسٹاک پنجاب مسعود انور، ایڈیشنل سیکرٹری لائف اسٹاک ڈاکٹر عثمان، ڈی جی لائف اسٹاک پروڈکشن آصف رفیق بھی موجود تھے۔ میجر جنرل شاہد محمود کا کہنا تھا کہ ادارے کا مقصد اعلیٰ نسل کی گایوں کے ایمبریو کی افزائش اور نشوونما کرنا ہے۔ گوشت کی پیداوار بڑھا کر اس کی برآمدات کو خلیجی ممالک تک وسعت دینا چاہتے ہیں۔ ڈی جی ایل ڈی اے طاہر فاروق کی زیر صدارت مختلف امور کا جائزہ اجلاس، ون ونڈو سیل کی کارکردگی کا خصوصی جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں ڈی جی ایل ڈی اے طاہر فاروق نے ون ونڈو سیل کی کارکردگی کا جائزہ لیا۔ ڈی جی نے کہا کہ ون ونڈو سیل میں آئی درخواستوں کی پروسیسنگ بروقت یقینی بنانے کے لیے تمام ڈائریکٹرز اضافی اوقات میں کام کریں۔ ڈی جی ایل ڈی اے نے کہا کہ ون ونڈو سیل کی پینڈنگ درخواستوں کو جلد از جلد پروسیس کیا جائے۔ اجلاس میں ہاؤسنگ کے تمام ڈائریکٹرز کی انفرادی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔ ڈی جی نے کہا کہ ہاؤسنگ کے تمام ڈائریکٹرز مخصوص اوقات کار میں ون ونڈو سیل پر اپنی موجودگی یقینی بنائیں۔ 14 اگست جشن آزادی کو شایان شان طریقے سے منایا جائے گا۔ ڈی سی لاہور کی جانب سے ایسا کہا گیا ہے، جبکہ شہر بھر میں سرکاری سطح پر جشن آزادی کی تقریبات منعقد کی جائیں گی۔ آزادی جو ہے پورے جوش و خروش سے منائی جائے گی 14 اگست کو بھی، اور لاہور کی اگر ہم مناسبت سے بات کریں تو 26 جولائی سے ہم نے آلریڈی اس کا آغاز کر دیا تھا کہ ہم نے ڈیفرنٹ اسپورٹس کمپٹیشن کروائے ہیں، اور وہ شہر کے مختلف علاقوں میں کرائے گئے تاکہ ہر جگہ وہ فیسٹیوٹی نظر بھی آئے اور لوگ اس میں پارٹیسپیٹ بھی کریں۔ 14 اگست کی مناسبت سے حضوری باغ میں جو فلیگ ہوسٹنگ سرمنی ہوتی ہے اس کا پراپر انعقاد کیا جا رہا ہے، اور لوگوں سے یہی گزارش ہے کہ بھرپور طریقے سے منائیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ طریقے سے منانے کا بھی رکھنا چاہیے، کیونکہ جس طرح کے حالات کبھی کبھار لا اینڈ آرڈر سچویشن بنتی ہے وہ ایٹ لیسٹ نہ ہونے دیں، اور پولیس اور انتظامیہ کا۔ سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو پنجاب نبیل جاوید کی زیر صدارت پی ڈی ایم اے کا اجلاس، دریاؤں میں سیلابی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو پنجاب نبیل جاوید کو ڈی جی پی ڈی ایم اے کی جانب سے 13 اضلاع میں بارشوں اور سیلاب کی صورتحال پر بریفنگ دی گئی۔ بتایا گیا کہ پنجاب میں حالیہ بارشوں اور سیلاب سے 151 دیہات متاثر ہوئے۔ دریاؤں میں ممکنہ سیلاب سے بچاؤ کے لیے جامع پلان تیار کیا جا رہا ہے۔ نبیل جاوید کا کہنا تھا کہ سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں تعمیرات کے لیے ایس ای اریگیشنز کی سربراہی میں کمیٹیاں تشکیل دیں۔ بیراجوں اور حفاظتی بندوں کے 10 کلومیٹر ایریا میں تعمیرات کے لیے این او سی لازمی قرار دیا جائے۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کا تعلیم دوست بیان، پولیس شہداء کے بچوں کو مزید 7 لیپ ٹاپ فراہم کر دیے۔ لیپ ٹاپ حاصل کرنے والے طلباء میڈیکل، انجینئرنگ، قانون سمیت جدید پروگرامز میں زیر تعلیم ہیں۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے سینٹرل پولیس آفس میں منعقدہ تقریب میں طلباء و طالبات میں لیپ ٹاپ تقسیم کیے۔ آئی جی پنجاب کا کہنا تھا کہ شہداء کے بچوں کی اعلیٰ تعلیم کا بیڑا اٹھایا ہے اور تمام سہولیات دیں گے۔ ایڈیشنل آئی جی انویسٹیگیشن برانچ پنجاب محمد ادریس احمد کی زیر صدارت ویڈیو لنک اجلاس میں چالانوں کی بروقت تکمیل کے متعلق اعلیٰ عدالتی احکامات پر عمل درآمد کے متعلق بریف کیا گیا۔ صوبے کے تمام ایس ایس پیز اور ایس پیز انویسٹیگیشن اور دیگر افسران بذریعہ ویڈیو لنک شریک ہوئے۔ ایڈیشنل آئی جی انویسٹیگیشن پنجاب محمد ادریس کا کہنا تھا کہ تمام ایس ایس پیز انویسٹیگیشن بروقت چالان جمع کروانے میں اپنا سپروائزری رول مزید احسن طور پر ادا کریں۔ عدالتی احکامات پر عمل درآمد کے متعلق تمام ایس ایس پیز اپنے ماتحت سٹاف کو بریف کریں۔
امام مسجد نبوی سوموار کو بادشاہی مسجد میں نماز مغرب کی امامت کریں گے۔ چیئرمین مرکزی رویت حلال کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد کی پریس کانفرنس، کہتے ہیں ڈاکٹر صلاح بن محمد البدیر کا والہانہ استقبال کیا جائے گا۔ انہوں نے فیصل مسجد میں جمعۃ المبارک کا خطبہ دیا، اگر آپ دیکھیں تو اس میں یونٹی ہے، اس میں اتحاد ہے، اس میں امت مسلمہ کو ملانے کی جو وہ بات کر رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ امت کے لیے ایک پیغام ہے۔ یقیناً ان کا پاکستان آنا ہمارے لیے فخر کی بات ہے، ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے۔ میں اس موقع پر اپنی حکومت اور مملکت سعودی عربیہ کا، خادم الحرمین شریفین کا مشکور و ممنون ہوں، اور بالخصوص اپنے بہت ہی پیارے بھائی دوست سفیر سعودیہ، سفیر خادم الحرمین شریفین حضرت معیز الدین شاہ بخاری کے عرس کی تقریبات کا آغاز پہلے روز محفل میلاد ہوئی۔ نعت خواں حضرات نے بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں عقیدت کے پھول نچھاور کیے۔ معیز الدین شاہ بخاری کے 3 روزہ عرس کی تقریبات کا آغاز ہو گیا ہے۔ رہنما IPP شیب صدیقی، میاں محمد سلمان بٹ، مجاہد سجاد بٹ شریک ہوئے۔ گڑی شہو میں عرس کے پہلے روز محفل میلاد منعقد کی گئی۔ رفیق نشبندی، آصف چشتی، مرغوب احمد، شہزاد حنیف، حفیظ الرحمان نے تقریب میں شرکت کی۔ وصاف احمد، امین چشتی، افتخار احمد، عامر نشبندی، خالد محمود یوسفی، شہزاد حسین، کامران ڈار، ملک وحید شریک ہوئے۔ پہلے روز تقریب میں شہریوں کی کثیر تعداد شریک تھی۔ تقریبات 3 روزہ تک جاری رہیں گی۔ کیمرہ مین محمد ندیم بٹی کے ہمراہ محمد ابراہیم قریشی، سٹی 42 لاہور۔ خیال نو تنظیم کے زیر اہتمام حسین علیہ السلام سفینہ نجات کانفرنس، معروف عالم دین علامہ سید نصرت عباس بخاری نے خصوصی شرکت کی۔ مختلف شعبہ ہائے زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد کی بڑی تعداد بھی موجود تھی۔ حالی روڈ پر خیال نو تنظیم کے زیر اہتمام کانفرنس میں مختلف شعبہ ہائے زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے بھرپور شرکت کی۔ علامہ سید نصرت عباس بخاری کا خصوصی بیان میں کہنا تھا، حضرت امام حسین علیہ السلام کا سفینہ نجات کا سفینہ ہے۔ نجات کی کشتی میں سوار ہونے کے لیے دنیاوی لغو کی چیزوں کو ترک کرنا لازم ہے، لیکن اصل نجات تو دوسری طرف ہے، جب انسان ٹرانزیشن میں تبدیل ہو جائے گا۔ کلو نفس ذائقۃ الموت، جس موت جب آئے گی تب پتہ چلے گا حسین ابن علی کسے کہتے ہیں، اور جب دوبارہ اٹھائے جاؤ گے روز محشر میں تو جس جنت کے طلبگار ہو اس جنت کا سردار حسین ہے۔ کانفرنس کے شرکا کا کہنا تھا کہ ایسی کانفرنسوں کا اہتمام خوش آئندہ ہے۔ بلا شبہ حضرت امام حسین علیہ السلام کی شہادت کا درس تمام انسانیت و مذاہب کے لیے ہے۔ اہل بیت کا جو رستہ ہے، اہل بیت سے جڑ جانے کا جو سلسلہ ہے، وہی نجات کا باعث بن سکتا ہے۔ آج امام حسین علیہ السلام کے حوالے سے جو کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، اس کا بھی جو ٹاپک تھا وہ حسین سفینہ نجات ہے۔ یہ ایک بہت بڑا لیسن ہے کہ جیسے امام حسین علیہ السلام جو ہیں وہ کسی ایک فرقے کے نہیں ہیں، وہ جو ہے ہر مسلک سے بلکہ تمام ہیومینٹی کے لیے ہیں۔ چیف آرگنائزر حنین زیدی کا کہنا تھا کہ ایسی کانفرنس سے کوشش ہے کہ تمام مذاہب اور مسالک کے تمام افراد کو ایک کیا جائے۔ اس تقریب کا مقصد یہ تھا کہ تمام مسالک کے لوگ ایک جگہ جمع ہوں اور جو امام حسین کی شخصیت ہے وہ ہمیں یکجا کر سکے، کیونکہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے ہم فرقوں میں بٹے ہوئے ہیں، مسالک میں بٹے ہوئے ہیں، جبکہ یہ شخصیات وہ شخصیات ہیں جن کا ہر کوئی احترام کرتا ہے، جن کے نزدیک یہ شخصیات جو ہیں وہ معتبر ہیں، یہ شخصیات وہ ہیں کہ جو ہمارے لیے کشتی نجات ہیں۔ شرکا انتہائی خوشو و خضوع سے سفینہ حسین علیہ السلام میں سوار ہونے کے متمنی نظر آئے۔ کیمرہ مین لاہور چیمبر الیکشن کی سرگرمی عروج پر ہیں۔ لیبرٹی مارکیٹ ٹریڈرز ایسوسی ایشن اینڈ گلبرگ بورڈ کی جانب سے جلسے کا اہتمام کیا گیا۔ صدارتی امیدوار ناصر حمید خان، پیار فاؤنڈرز LBF الائنس کی قیادت اور تاجر برادری کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ مارکیٹ سہیل سرفراز منج، صدر گلبرگ بورڈ حافظ امیر علیوان اور عمر سلیم کی جانب سے جلسے کا اہتمام کیا گیا۔
پیٹرن چیف پیاب میاں سہیل نثار، چیئرمین LBF امجد چودھری، چیئرمین فاؤنڈر گروپ میاں مصباح الرحمان شریک ہوئے۔ صدر چین سٹور ایسوسی ایشن طارق محبوب رانا، سابق صدر فیڈریشن چیمبر عرفان اقبال شیخ، صدر لاہور چیمبر کاشف انور، معظم رشید، شہزاد علی ملک، مومن علی ملک اور میاں طارق مصباح شریک تھے۔ ایسا ہی رسپانس مل رہا ہے ہر جگہ سے اور الحمدللہ آپ کو ایسا ہی رسپانس الیکشن والے دن بھی نظر آئے گا۔ یہ سارے کے سارے ووٹر ہیں اور آج یہ گلبرگ بورڈ کی آپ نے گیدرنگ دیکھی، ان کے بھی شکر گزار ہیں کہ انہوں نے آج انوائٹ کیا۔ انشاءاللہ میں پوری کوشش کروں گا کہ تاجروں کی اور ان کی امیدوں پہ پورا اتروں۔ صدر اچھرا بازار حاجی اشفاق، صدر وحدت روڈ فیاض چودھری، بانی فرو میاں عبدالرزاق، ریاض ملک، صدر انجمن تاجران لاہور مجاہد مقصود بٹ شریک ہوئے۔ حاجی نواز پپو، چودھری خادم حسین، طاہر محمود بٹی، شیخ آصف، شاہد حسن شیخ، محمد چودھری، حاجی اکرم، وقار احمد میاں اور ہارون اروڑا نے شرکت کی۔ وہ لوگ ہیں جو خود ووٹر ہیں اور آج سے نہیں 20 سال 15 سال 30 سال پرانے ووٹر ہیں اور یہ سب اپنے منہ سے بتا رہے ہیں۔ اس ساری کی ساری شام کا جو یہ مجموعہ ہے یہ خود بتا رہا ہے کہ جیت کس کی ہے۔ گلبرگ کی تاجر برادری نے پیا فاؤنڈر LBF الائنس کی حمایت کا اعلان کیا۔ کیمرمین وسیم نثار کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، سٹی 42۔ پاکستان انجینئرنگ کونسل کے الیکشن کے سلسلے میں انجینئرز کا اجتماع، جاوید سلیم قریشی، سروش حشمت خان، امیر ضمیر خان، عبدالجبار کی شرکت۔ جاوید سلیم کا کہنا ہے ہمیں موقع دیں، ہم بتائیں گے سستی بجلی کیسے بنے گی۔ پاکستان انجینئرنگ کونسل کے انتخابات کی تیاریاں جاری ہیں۔ گلبرگ میں دی انجینئرز پاکستان کی تقریب میں امیدوار برائے چیئرمین انجینئر جاوید سلیم قریشی، سروش حشمت خان، عبدالجبار، سہیل آفتاب قریشی شریک ہوئے۔ سربراہ مانیٹرنگ پلاننگ کمیشن انجینئر امیر ضمیر خان نے شرکت کی۔ فیڈرل گورنمنٹ کے امپلائیز پاور سیکٹر کے امپلائیز کو نہیں مل سکتا۔ انشاءاللہ آپ میرے پیچھے کھڑے ہوں، میں آپ کو سڑکوں پہ نہیں لاؤں گا، لیکن اس بات کی آپ نے گورنمنٹ کو یہ یقین دہانی میرے پیچھے کھڑے ہو کے کرانی ہے کہ اگر ہمیں سروس اسٹرکچر نہ ملا، ٹیکنیکل اناؤنس نہ ملا تو 15 منٹ کے لیے پورے ملک کی بجلی کو بند کر دیا جائے۔ ایک ڈیٹ نہیں دوں گا۔ قومی امن کمیٹی بین المذاہب سپریم کونسل پاکستان کے زیر اہتمام پاک فوج زندہ باد ریلی نکالی گئی۔ عامر رشید خان، علامہ محمد حسین گولڑوی، ولی اللہ شاہ بخاری، علامہ قاسم علی قاسمی نے شرکت کی۔ قومی امن کمیٹی بین المذاہب سپریم کونسل پاکستان نے ناصر باغ سے پریس کلب تک پاک فوج زندہ باد ریلی نکالی۔ چیئرمین عامر رشید خان کی سربراہی میں ریلی میں ولی اللہ شاہ بخاری، علامہ محمد حسین گولڑوی، علامہ قاسم علی قاسمی شریک ہوئے۔ عامر رشید نے کہا فوج کے خلاف بات کرنے والا ملک و قوم کا دشمن ہے۔ پاک فوج کے خلاف جو پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، پاک آرمی کے خلاف، اور پاک آرمی کو کھڈے لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ پاکستان پاک آرمی کی بدولت قائم و دائم ہے اور پاک آرمی ہمارے ماتھے کا جھومر ہے اور ہم پاکستان کی پاک آرمی کے ساتھ ہمہ وقت خون کا آخری قطرہ تک بہانے کو تیار ہے۔ اور مقاصد یہ تھے کہ پاک فوج جو پاک فوج کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ان کا منہ بند کیا جائے اور بتایا جائے کہ پاکستان میں بسنے والے تمام لوگ پاک فوج کے ساتھ ہیں۔ علامہ قاسم علی قاسمی نے کہا فوج ہے تو ملک ہے، ملک ہے تو ہم ہیں، شہداء کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ علامہ محمد حسین گولڑوی نے کہا آرمی کے خلاف جھوٹا پروپیگنڈا کرنے والوں کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ اس کا مقصد پاکستان فوج اور پنجاب پولیس کے جو شہداء ہیں ان کو خراج تحسین پیش کرنا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ہر پاکستانی کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ فوج پاکستان کے ساتھ کھڑا ہو اور وہ شہداء جنہوں نے اپنی جوانیاں اس وقت عزیز پاکستان کے لیے قربان کی ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ انہیں یاد رکھنا، ان کی یاد بنانا ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ جب بھی وقت آئے گا ہم نکلیں گے، پاک فوج کے لیے نکلیں گے اور یقیناً یہ دہشت گرد عناصر جو کچھ مرضی کر لیں، ہم انشاءاللہ العزیز اپنے وطن کی سالمیت کے لیے، پاک فوج کی سالمیت کے لیے انشاءاللہ ہم وقت نکلنے کے لیے تیار ہیں۔ چودھری اشرف، محمد فیصل، بشارت علی شہرازی، SA عزیز بخاری، تبسم ناز، عثمان بھٹا سمیت خواتین اور بچے بھی ریلی میں شریک ہوئے۔ ریلی پاک فوج زندہ باد کے نعروں سے گونجتی رہی۔ شرکاء نے بینرز اٹھا رکھے تھے جن پر فوج کے حق میں نعرے درج تھے۔ کیمرامین جعفر بھٹی کے ہمراہ عثمان خادم کمبو، سٹی 42۔ اب بات کی جائے 14 اگست کی تو جشن آزادی کی تیاریاں عروج پر ہیں۔ بازاروں میں رش ہے، بڑے اور بچے قومی پرچم کے رنگ کی مناسبت سے تیار اشیاء کی خریداری میں مصروف دکھائی دیتے ہیں۔
14 अगस्त का दिन करीब आते ही जश्न आज़ादी की तैयारियां अरूज पर पहुंच जाती हैं। उर्दू बाजार समेत शहर की दीगर मार्केट्स में जश्न आज़ादी की मुनासबत से सजे स्टॉल्स पर रौनकें बढ़ती जा रही हैं। शहरी अपनी मनपसंद अशिया की खरीदारी कर रहे हैं। शहरियों का कहना है यौम आज़ादी भरपूर अंदाज से मनाते हैं। बड़ों को भी शौक होता है, वो उनका भी दिल करता है कि हमारे ये स्पेशल डेज हैं, इनमें हमें पहनना चाहिए, शलवार कमीज़ होनी चाहिए, ट्राउज़र शर्ट्स होना चाहिए। और देखिए अब किस तरह बच्चों की अच्छी अच्छी कलेक्शन है। तो 14 अगस्त एक ऐसी चीज़ है कि हर एक शख्स को चाहिए कि उस दिन स्पेशल सा ग्रीन ड्रेस पहनना चाहिए और 14 अगस्त मनानी चाहिए। नौजवानों का कहना है आज़ादी का दिन करीब आते ही अरशद नदीम की जानिब से मुल्क का नाम इस तरह से रोशन किया जाना किसी नेमत से कम नहीं। बहुत ज़्यादा खुश हैं, उसने एक चैंपियन ट्रॉफी आगे भी एक मेरे ख्याल से जीती थी, इसने बहुत अच्छा किया। हमें बहुत अच्छी खुशी हुई है कि इसने ओलंपिक फिर जीता है, इसने चैंपियन जीता है। मर्द हो, खवातीन हो या फिर बच्चे, सभी 14 अगस्त को आज़ादी का जश्न मनाने के लिए पुरजोश नजर आते हैं। कैमरामैन के साथ अफशा रिजवान, सिटी 42 लाहौर। सदर आल लाहौर रिटेलर्स एसोसिएशन मियां मुबशर की सालगिरह की तकरीब पैटर्न इन चीफ पियाफ मियां अंजुम निसार, सीनियर नायब सदर लाहौर चैम्बर चौधरी जफ़र महमूद समेत ताजर बरादरी की शिरकत। मियां मुबशर सईद ने ताजरों के हमरा केक काटा। आल लाहौर रिटेलर्स एसोसिएशन के सदर मियां मुबशर की सालगिरह की तकरीब अल कबीर टाउन ऑफिस में हुई। पैटर्न इन चीफ पियाफ मियां अंजुम निसार, सीनियर नायब सदर लाहौर चैम्बर चौधरी जफ़र महमूद, सेक्रेटरी जनरल पेटमा वकार अली, सदर मिंट कुमरी रोड एजाज मुश्ताक, जॉइंट सेक्रेटरी सईद अहमद बुखारी ने शिरकत की। सदर पाकिस्तान गुड्स ट्रांसपोर्ट नबील महमूद, राजा इमरान, चौधरी अकबर हसन सरदार, मलिक खालिक, मियां नईम, डॉक्टर नदीम वक्कास, शोका जट फैसल बिल्ला समेत दीगर एसोसिएशन के सदूर ने बड़ी तादाद में शिरकत की। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही।